अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिर नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, आज का ये बेहतरीन ज़बरदस्त और नायाब अमल, नायाब तलस्सुम ख़ास कर उन जादूगरों के लिए है जो बार बार आप पर काला जादू करते हैं, उन दुश्मनों के लिए है जो बार बार आप पर बंदिशें लगाता है, काला जादू करता है। ऐसे दुश्मनों को शहर से निकालने के लिए, ऐसे दुश्मनों से हिफाजत के लिए, ऐसे दुश्मन जादूगरों से छुटकारा पाने के लिए और ऐसे जादूगर दुश्मनों को हमेशा हमेशा के लिए ज़लील करने के लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त और मुजर्रब किस्म का अमल है। नाज़रीन किराम, इस दुजाली दौर में जादूगर हद से ज़्यादा बैठे हैं। हर घर में जादूगर बैठा है, हर गली में जादू और बंदिश लगाने वाला बैठा है। तो इसी तरह हमारे रिश्तेदारों में, हमारे जान पहचान वालों में से हमारी दुश्मनियाँ इतने ज़्यादा हो चुकी है, वो भी हसद और जलन की वजह से, कि वो किसी किस्म का जादू करने से, सख्त से सख्त जादू और बंदिश लगाने से गुरेज नहीं करते। इस जादू की दुनिया में, इस खाली दुनिया में बहुत से बहनें, बहुत से बहन भाई तरह तरह के मुसीबतों और अज़ियतों का शिकार है, तरह तरह के बंदिशों और नहुसतों का शिकार है। कोई काला जादू का शिकार है, तो कोई जिस्मानी बीमारी का शिकार है, कोई बंदिश का शिकार है, कोई रिश्ते की बंदिश का शिकार है, कोई कारोबार की बंदिश का शिकार है, तो कोई औलाद की बंदिश का शिकार है। काला जादू की इस दुनिया में, इस काले दुनिया में दुश्मन और काला जादू करने वाले मारने से भी गुरेज नहीं करते। यहाँ तक कि बाज़ औक़ात वो ऐसा जादू करते हैं जिसमें खुदा न ख़ास्ता हमारे रिश्तेदारों में से किसी की जान चली जाती है। ये दुश्मन, ये जादूगर ऐसे मज़बूत और सख्त किस्म का अमल करते हैं कि बाज़ औक़ात मरीज़ बिस्तर मर्ग पर लेट जाता है, वो न तो कभी ज़िंदा रहता है और न मुर्दों में शुमार होता है। सख्त से सख्त अज़ियतें दी जाती है, घर में लड़ाई झगड़े पैदा कर दी जाती है, नए इत्तेफाकियाँ पैदा कर दी जाती है, मियाँ बीवी के दरमियान ऐसे लड़ाई झगड़े डाल दिए जाते हैं जो कि कुछ ही दिनों के अंदर अंदर मामला तलाक तक पहुंच जाता है। नाज़रीन इकराम, इसी तरह बहन भाइयों में भी नाइंतफाकी डाल दी जाती है, जो वो नाइंतफाकी आगे चलकर दुश्मनियों में बदल जाती है। इसी तरह कारोबार तबाह व बर्बाद कर दिए जाते हैं। बाज़ औक़ात हमारे हासिदीन, हमारे बदख्वाह और दुश्मन हम पर ऐसे बंदिश लगा देते हैं कि वो बंदिशें हमारे कारोबार हमेशा हमेशा के लिए तबाह व बर्बाद कर देता है और अच्छा खासा कारोबारी शख्स कर्ज़ों में डूब जाता है और सिवाय ज़िल्लत व रुसवाई के कुछ हाथ नहीं आता। नाज़रीन इकराम, ये ज़रूरी नहीं कि आप लोग सिर्फ़ तलस्मात व तावीज़ात का सहारा लेकर काला जादू से अपना हिफाजत करें। आप लोग कोशिश किया करें कि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त आप लोग वज़ू में रहें, दुरूद शरीफ का कसरत से एहतमाम किया करें, तिलावत का कसरत से एहतमाम किया करें, ख़ुसूसन चारकुल का, यासीन शरीफ का कसरत से एहतमाम किया करें। इंशाअल्लाह अगर आप पर काला जादू हो भी जाए तो उसका काट फिर कोई मुश्किल काम नहीं होगा। बहुत से दोस्तों पर ऐसे काला जादू और बंदिशें लग जाते हैं जो ख़त्म होने का नाम नहीं लेते। ये ज़रूरी भी नहीं होता कि काला जादू सिर्फ़ इंसान करे। मैं बार बार ये कहता रहता हूँ, क्योंकि 100 में से 70% लोग जो मेरे पास आते हैं, जो क्लाइंट और मरीज़ मेरे पास आते हैं, उन पर जिन्नात व शयातीन ने काला जादू किया होता है।
کیونکہ شیاطین اور جنات انسان کے سخت دشمنوں میں سے ہے، وہ کسی قسم کا نقصان دینے سے گریز نہیں کرتے۔ انسان کی خوشحالی، انسان کی اچھا عبادت کرنا، دینداری شیاطین و جنات سے کبھی برداشت نہیں ہوتا، کیونکہ قرآن پاک میں یاسین شریف میں جو ذکر آیا ہے ان کے بارے میں، انہیں عدو مبین، سخت ترین میں سے بھی سخت دشمن کا ذکر کیا گیا ہے۔ تو انسان کا آباد رہنا، خوشحال رہنا ان سے کبھی بھی برداشت نہیں ہوتا۔ اسی طرح یہ نظر بد بھی لگا دیتے ہیں ہمارے بچوں پر، ہمارے مال پر، ہمارے مویشیوں پر، یہ نظر بد بھی لگا دیتے ہیں، ہمارے مال و اولاد پر نظر بد بھی یہی جنات اور شیاطین لگاتے ہیں، بندش بھی لگاتے ہیں۔ خوبصورت مرد ہو یا عورت، اس پر یہ طرح طرح کی بندشیں لگا دیتے ہیں۔ اکثر آپ لوگوں نے عاشق جن کا نام سنا ہوگا، وہ بھی اسی دشمنی کی سب سے پہلی اور آخری صورت ہوتی ہے۔ ناظرین اکرام، اس پر میں نے بہت سے ویڈیوز بنائے ہیں، کوشش کرتا رہوں گا کہ انشاءاللہ اور بھی معلوماتی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے شیئر کروں تاکہ آپ لوگوں کو فائدہ ملے۔ یہ عمل جادوگروں سے حفاظت کے لیے ہے، جادوگر کو شہر سے نکالنے کے لیے ہے، جادوگر دشمنوں کو شہر سے نکالنے کے لیے بہت ہی بہترین اور مجرب عمل ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے 3 عدد نقش لکھنے ہیں نیلے سیاہی اور عرق گلاب سے۔ تینوں نقوش کو آپ لوگوں نے ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے کے ایک نقش اپنے پاس رکھنی ہے، بازو پہ باندھ دینی ہے یا گلے میں ڈال دینی ہے۔ دوسرا نقش آپ نے اپنے گھر میں لٹکا دینی ہے، اور تیسرا نقش آپ نے اپنے کارخانہ، دکان اور فیکٹری میں لگا دینی ہے۔ اس نقش کو آپ گھر کی دیوار پہ آویزہ بھی کر سکتے ہو، دکان کی دیوار پہ آویزہ بھی کر سکتے ہو۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کا وہ دشمن جو آپ پہ کالا جادو کرتا ہو یا وہ جادوگر جو آپ پہ کالا جادو کرتا ہو، اس کا نام آپ لوگ اس نقش کے نیچے لکھ دیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے وہ ذلیل ہو کے اس شہر سے نکلے گا، وہ جادوگر ذلیل ہو کے طرح طرح کی بیماریوں میں مبتلا ہو کے اس شہر سے نکلے گا، کیونکہ یہ عمل، یہ طلسم 6 موکلوں کا، 6 اوانوں کا طلسم ہے، یہ کبھی خطا نہیں کرتا۔ اس کا جب ایک وار لگ جائے تو اس کا ایک وار سخت سخت جادوگر کو زمین سے مار دیتا ہے۔ ناظرین اکرام، اس عمل کا اجازت عام ہے، جائز امور کے لیے استعمال کیجیے گا اور ناجائز امور کے لیے یہ بالکل بھی کام نہیں کرتا۔ لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو، خصوصاً آپ نے ان رشتہ داروں، ان دوستوں سے جن پہ طرح طرح کی کالا جادو اور بندشیں لگی ہوں، ان دوستوں سے ضرور شیئر کیجیے گا، اور اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور فیس بک کے اکاؤنٹس میں بھی شیئر کیجیے گا۔ ناظرین اکرام، رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام ضرور کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، خاص کر وہ دوست، وہ بہن بھائی جن پر طرح طرح کی بندشیں اور کالا جادو ہوا ہو۔ میں رات کے وظیفے میں ان کو شامل کیا کروں گا تو انشاءاللہ اس کو بہت سارا فائدہ ملے گا، خصوصاً وہ دوست جن کا رشتہ نہیں ہوتا ہو، جن کا کاروبار، رزق روزی بالکل بند ہو، وہ بھی کومنٹ باکس میں کومنٹ کرے اور اپنا مسئلہ بھی ساتھ میں شیئر کرے۔ وہ بہن بھائی جو عملیات کرتے ہوں، جو عملیات کی دنیا سے وابستہ ہو، وہ بھی ضرور اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کرے۔ آپ جہاں بھی رہتے ہو، انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو رات کے وظیفے میں شامل کر کے آپ لوگوں کے لیے بہترین سے بہترین کام کر سکتا ہوں، فی سبیل اللہ اور اللہ کی خاطر۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کا یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کی مصیبتیں، پریشانیاں دور فرما دے، خاص کر وہ بہن بھائی جو گھروں میں بیٹھے ہیں، جن کے رشتے نہیں ہوتے، جو رشتوں کے لیے پریشان ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے رشتوں کی پریشانیاں ختم کر دے۔ جو رزق و روزی کی بندشوں میں مبتلا ہو، اللہ رب کریم ان کے رزق کی بندشیں، رزق کی تکالیف ختم کر دے۔ جن دوستوں، جن بہن بھائیوں کے گھروں میں پریشانیاں ہوں، لڑائی جھگڑے ہوں، گھریلو ناچاکیاں اور نااتفاقیاں ہوں، اللہ تعالیٰ ان سب کی پریشانیاں ختم کر دے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو نظر بد اور کالا جادو اور اپنے آفات و بلیات سے محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ لائک اور شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔